السلام علیکم، نالج پیڈیا کی دلچسپ اور معلوماتی پہیلیوں کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 7، کس نبی نے سب سے پہلے اور کون سی نماز پڑھی؟ صحیح جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے اور فجر کی نماز۔ سوال نمبر 6، مردے کو کس حالت میں دفن کرنا حرام ہے؟ صحیح جواب ہے جب اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہو۔ سوال نمبر 5، شکار کرنا کس وقت حرام ہوتا ہے؟ صحیح جواب ہے تفریح کی نیت میں، یعنی جب صرف تفریح کی نیت سے شکار کیا جائے وہ حرام ہے۔ سوال نمبر 4، زمین کی کون سی جگہ ہے جہاں صرف ایک دفعہ سورج کی کرنیں پڑی اور اب قیامت تک نہیں پڑیں گی؟ صحیح جواب ہے دریائے نیل کا وہ حصہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے الگ ہوا تھا۔ سوال نمبر 3، کس بالغ امیر شخص پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی؟ صحیح جواب ہے وہ شخص جو سارا سال پاگل رہا۔ سوال نمبر 2، وہ کون سے 3 لوگ ہیں جن کی دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے؟ صحیح جواب ہے مظلوم کی، باپ کی بیٹے کے حق میں اور مسافر کی دعا۔ سوال نمبر 1، اس شخص کا نام بتائیں جس کا کھانے پینے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ صحیح جواب ہے بھول کر کھانے پینے والا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجئے۔ کسی بھی قسم کے سوال اور اظہار رائے کی خاطر کمنٹس کیجئے، اور مزید ایسے دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بنے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں۔